بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم اپنے زائرین حسینی کے لیے جو لنگر تیار کر رہے ہیں، لنگر حسینی، وہ آج آپ دیکھ لیں 60 کلو چکن ہے، جس میں ہم 30 کلو جو ہے وائٹ قورمہ بنانے ہیں اور باقی دوسرا قورمہ بنائیں گے، اور ساتھ ہم نے انشاءاللہ آج جو رکھا ہے وہ چاول بنائیں گے، لیکن آج سادے چاول بنیں گے، نمکین چاول جو سادے ہوتے ہیں وہ بنیں گے، اس میں نہ چنے ہوں گے، نہ آلو ہوگا، نہ چکن ہوگا، صرف نمکین چاول جو سادے ہیں اب وہ ہوگا جی۔ اور یہ مسالہ تیار ہے، انشاءاللہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور یہ زائرین حسینی کے لیے سلاد کا سامان ہے، چونکہ کھانا جتنا بھی لذیذ ہو ساتھ سلاد نہ اگر ہو تو وہ مزہ نہیں دیتا۔ یہ ٹماٹر ہیں، یہ عراق سے اس طرح کے ٹماٹر ملتے ہیں جس طرح پاکستان میں جاپانی پھل ملتا ہے۔ اور یہ دودھ ہے جی، دودھ آخر میں ہم ان کو چائے کا نظام کریں گے، اور ساتھ 3 پیک ہوں گے جو ہم ہر کھانے میں دیتے ہیں الحمدللہ اپنے زائرین حسینی کو، لنگر حسینی میں رات کے کھانے میں، ہر کھانے میں یہ۔ اور یہ پانی یہاں پہ ڈسپوزیبل ملتا ہے عراق سے، تو ویسے تو پانی کی یہاں کمی ہے، اور جب آ کے زائرین بیٹھ جائیں گے تو ان کو پہلے تھوڑا سا مالٹے دیں گے۔ اور یہ دیکھیں جی، ہمارے علی بھائی نے لنگر تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ چکن ہے، ایک وائٹ بنے گا اور دوسرا قورمہ بنے گا، اور انشاءاللہ پھر جی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ ویڈیو بنانے کا یہ ہمیشہ مقصد نہیں ہوتا کہ بس ہم آپ کو دکھائیں کہ جی ہم یہ دے رہے ہیں، ہم نہیں دے رہے، بلکہ زائر حسین علیہ الصلوۃ والسلام خود جو پیسے خرچ کے جاتے ہیں انہی پیسوں سے ان کی خدمت کی جاتی ہے۔ ویڈیو بنانے کا یہ مقصد صرف یہ ہے کہ جو بھی زوار حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر سلاد جاتے ہیں انہی کے پیسے کم از کم انہی پہ خرچ ضرور کیا کریں، تاکہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیں دنیا میں کسی اور بندے کے ساتھ ہم کچھ بھی کر لیں تو وہ نظام چل سکتا ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ چاول جو ہمارے ہیں وہ بڑے خوبصورت سے تیار ہو چکے ہیں، اور سالن بھی تیار ہو چکا ہے، اب مومنین زائرین حسین کھانا کھائیں گے۔ تو بس یہی ویڈیو کو دکھانے کا مقصد ہے کہ حسین ابن علی کے زائرین کو مکمل طرح سے ان کا خیال رکھا کریں، اور جتنے وعدے کیے جاتے ہیں ان کے ساتھ وعدے پورا کریں۔ اسٹل 110 انشاءاللہ جماعت ثانی میں ہم جائیں گے، یام فاطمیہ، پھر ایران اور عراق کریں گے۔ اگر کوئی خواہش مند ہے تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔